दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम, आदाब और या अली मदद। मैं नूर अली नूर अपनी बात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। दोस्तों, इंसानी तारीख में कोई भी ऐसा ज़माना नहीं गुजरा जिसमें इंसान ने कभी ना कभी कोई ना कोई हिजरत ना की हो। ये हिजरतें कभी रिस्क की तलाश में रहीं, कभी आफतों और बलाओं के डर की वजह से रहीं, और कभी मौसमी तगय्युरात ने इंसान को मजबूर किया कि जिस इलाके में वो रहता है अब उसे खैरबाद कहना चाहिए। ये हिजरतें उस वक्त भी थीं जब इंसान ने अभी सकाफत और रिवायात को दरियाफ्त नहीं किया था, और उसके बाद भी आज तक ये हिजरतें जारी हैं। इंसान ने जब तहजीब और सकाफत को दरियाफ्त किया, उसके बाद से जो हिजरतें हुईं, उन तमाम हिजरतों में इंसान ने अपने सामाने सफ़र में जहाँ ज़रूरियात ज़िंदगी और ज़रूरियात हयात रखी, वहीं सामाने सफ़र में हर इंसान ने हिजरत करते हुए अपनी तहजीब और अपनी रिवायात का भी एक अलग से संदूक बनाया, और वो भी इस सफ़र में हिजरत करने वालों के साथ रहा। यानी सिर्फ इंसानों ने हिजरत नहीं की, बल्कि इंसानों ने जब हिजरत की तो अपने साथ उनके साथ तहजीबी रिवायात और उनकी सकाफत भी सफ़र में रही। जब ये इंसान सफ़र करके एक नए इलाके में गया तो ये अपनी गुज़िश्ता रिहाइश के तहजीब और रिवायत साथ लेकर आया था, और जिस इलाके में गया वहाँ की अपनी तहजीब और अपनी रिवायात पहले से राइज थी। अब एक उम्र साथ रहने के बाद जब ये दोनों तहजीबें एक उम्र तक साथ रहीं, उसके बाद इन्होंने एक तीसरी तहजीब को जन्म दिया जो कुछ पहली तहजीब का हिस्सा थी, कुछ दूसरी तहजीब का हिस्सा थी। लेकिन दोस्तों, देखने में ये आया है कि जो कौमें, जो खानवादे अपनी ख़ानदानी तहजीब और रिवायात से कट जाते हैं या उन्हें मुनहरिफ कर देते हैं, तो होता कुछ यूँ है कि उनका नामो निशान मिट जाता है। और ये मैं कोई बहुत बड़ी बात या बहुत बड़ा दावा नहीं कर रहा। तारीख़ इस बात की गवाह है कि हमारी शनाख्त, हर इंसान की शनाख्त अपने इलाके की रिवायात और उसकी तहजीब से की जाती है। उसकी शनाख्त ही उसकी तहजीब और उसकी वो रिवायात होती हैं जो वो लेकर चल रहा होता है। और जब वो उन रिवायात को तर्क कर देता है और उस तहजीब से मुंह मोड़ लेता है, तो होता कुछ यूँ है कि ना तो वो फिर नई तहजीब का हिस्सा रहता है, और पुरानी तहजीब तो पहले ही वो भुला चुका होता है। तो हमारी शनाख्त का बायस हमारी तहजीब और हमारी रिवायात होती हैं, जो हमें एक मजमे में एक नई जगह पर मुतारिफ करवाती हैं और हमारी शनाख्त का बायस बनती हैं। दोस्त अहबाब, मज़ाहिब आलम पर गुफ्तगू के बाद जो दूसरा मौजू मुझे बहुत ज़्यादा फैसिनेट करता है, मुझे बहुत शौक़ है उसके बारे में पढ़ने का या उस पर बात करने का, वो यही तहजीबों का सफ़र है कि तहजीबें कैसे एक इलाके से दूसरे इलाके में पहुँची, वहाँ अपना क्या रंग छोड़ा, और वहाँ की राइज तहजीब ने उनकी लाई हुई तहजीब पर क्या असर किया, और फिर इनसे नई तहजीबें कैसे जन्म लेती रहीं। ये इतना तवील और इतना वसी मौजू है कि अगर इस मौजू पर ही बात करते चले जाएं तो कई घंटे दरकार होंगे। मेरा मकसद कुछ और है, इंशाअल्लाह उसकी तरफ हम आस्ता आस्ता सफ़र करेंगे। लेकिन इस तहजीबों की हिजरत का ज़िक्र करना इसलिए ज़रूरी था ताकि हमारी आइंदा वाली बात आपको समझ आ सके और हम आप तक वो बात पहुँचा सकें कि हमारी बात करने का मकसद क्या था। दोस्तों, जिस मज़हब हक़्क़ा से मेरा ताल्लुक़ है, हमारे मज़हब में हिजरतें तहजीब के साथ होती रहीं, और कोई भी ऐसा ज़माना नहीं गया जिसमें मकतब अहले बैत के मानने वालों ने हिजरत ना की हो। मकतब अहले बैत के मानने वालों ने जब जब जहाँ जहाँ पर भी हिजरत की, वो कुछ चीज़ें जो अपने सामाने सफ़र में साथ लेकर गए, उसमें एक उनकी ख़ानदानी रिवायात थी, दूसरा जिस इलाके में वो रहते थे उस इलाके की तहजीब थी, और तीसरी चीज़ जो उन्होंने हर हाल में अपने साथ सामाने सफ़र में रखी, वो अज़ाए मज़लूम करबला थी। यानी हर सफ़र में चाहे उनके पास सामाने सफ़र जो ज़िंदगी गुजारने के लिए ज़रूरी था वो हो या ना हो, लेकिन ये तीन चीज़ें, अपनी ख़ानदानी रिवायात, अपने इलाके की तहजीब और अज़ाए इमाम मज़लूम, ये तीन चीज़ें वो ज़रूर बज़रूर अपने साथ सफ़र में, हिजरत में एक जगह से दूसरी जगह ज़रूर लेकर गए। अब अगर हम सिर्फ इन्हीं हिजरतों का
کہ مکتب اہل بیت کے ماننے والوں نے کب کہاں سے کس علاقے سے ہجرت کی اور کہاں پہنچے، اگر اس پر ہم بات کرنے لگیں گے تو یہ پھر ایک اور بہت طویل موضوع ہوگا۔ کوشش کریں گے کہ آئندہ آنے والی ویڈیوز میں تھوڑا تھوڑا اس کا احاطہ کرتے چلے جائیں۔ دوستو، ہمارا موضوع سخن جو آج ہے، موضوع نشست جو ہے وہ یہ ہے کہ امریکہ میں عزائے امام مظلوم کی ابتدا کب سے ہوئی، اور یہاں پر مکتب اہل بیت کے ماننے والے شیعہ احباب کب آنا شروع ہوئے اور کس طریقے سے انہوں نے اپنی اس تہذیبی عزائی تہذیب کو آگے بڑھایا۔ تو ہماری آج کی نشست اسی بات پر فوکس رہے گی کہ امریکہ میں عزاداری امام حسین کی ابتدا کب ہوئی اور کیسے ہوئی، کون احباب تھے، کس دور میں وہ سب سے پہلے یہاں امریکہ تشریف لائے۔ لیکن اس بات کو سمجھنے سے پہلے کہ عزائے امام مظلوم نے کیسے سفر کیا، یہ جاننا ضروری ہے کہ آخر یہ عزائے امام مظلوم رائج کب سے ہے۔ یہ ایک حیرت انگیز طور پر معجزاتی واقعہ ہے کربلا کا، کہ جس کے وقوع پذیر ہونے سے پہلے اس کا ذکر رائج رہا۔ یہ آپ کو شاید بڑی حیرت ہو یہ بات جان کے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ عزائے امام حسین وہ معجزہ ہے جو کائنات عالم کے خلق ہونے سے پہلے جس کو رائج کر دیا گیا تھا۔ روز ازل جب محضرنامہ مقتل لکھا گیا تو تبھی سے گریہ امام حسین علیہ السلام پر شروع ہو چکا تھا۔ معتبر کتابوں میں یہ روایات موجود ہیں، مکتب اہل بیت کی اکثر کتابوں میں یہ آپ کو یہ روایات مل جائیں گی۔ اس کے بعد آئیے، جب دنیا خلق ہو گئی، کائنات خلق ہو گئی، انبیاء کی آمد شروع ہو گئی، تو اکثر انبیاء کو جب زمین کربلا سے گزارا گیا تو وہ جو آلام و مصیبت انہیں زمین کرب و بلا پر جھیلنے پڑے، اس کے بعد جو مکالمہ ہے انبیاء کا رب العزت سے، اس میں بھی یہ روایات ملتی ہیں کہ انبیاء نے بھی کربلا کی زمین سے گزرتے ہوئے امام علی مقام پر گریہ کیا۔ تو ابھی واقعہ رونما نہیں ہوا، لیکن امام حسین پر گریہ جاری ہے۔ اب آ جائیے زمانہ رسالت میں، جب سرکار امام حسین علیہ السلام ابھی کائنات میں تشریف نہیں لائے تھے، تو اپنی والدہ گرامی سے جناب خاتون جنت، خاتون ممکنات بی بی فاطمہ الزہرا صلوات اللہ علیہا کو مختلف سلام پیش کیا کرتے تھے۔ اے میری ماں، تجھے تیرے پیاسے بیٹے کا سلام، اے میری ماں تجھے تیرے عریان بیٹے کا سلام، اور اے میری ماں تجھے تیرے پامال کیے گئے ہوئے بیٹے کا سلام۔ یہ سلام سن کے جناب سیدہ گریہ کرتی تھیں، اور گریہ کرنے کے بعد جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر تشریف لاتے تھے تو بی بی سیدہ انہیں امام حسین کے یہ تمام سلام سناتی تھیں، جس پر رسول خدا بھی گریہ کرتے تھے اور بی بی سیدہ بھی گریہ کرتی تھیں، اور مولا امیر علیہ السلام بھی گریہ کرتے تھے۔ واقعہ ہوا نہیں، لیکن گریہ کا آغاز ہو چکا ہے۔ اب آئیے، ایسی معتبر ترین کتابیں جو ہمارے مخالفین کی کتابوں میں بھی موجود ہیں، وہ یہ کہ جب سرکار امام حسین علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے تو ابھی نانا کی گود میں تھے، تو جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے، اور جبرائیل نے کہا، یا رسول اللہ، آپ کا یہ نواسہ کربلا کی زمین پر شہید کر دیا جائے گا۔ اور کربلا کی زمین کی مٹی ایک شیشی میں لا کے دی، اور وہ مٹی جناب رسول خدا نے جناب ام المومنین ام سلمہ کے پاس رکھوائی کہ جس دن میرا بیٹا شہید ہو جائے گا، میرا نواسہ شہید ہو جائے گا، یہ مٹی خون بن جائے گی۔ تو دوستو، وہ وقت تھا کہ جب رسول اللہ نے بھی گریہ کیا، اور رسول اللہ کے ساتھ موجود تمام اصحاب نے بھی گریہ کیا۔ تو ابھی واقعہ رونما نہیں ہوا تھا، لیکن حسین پر گریہ جاری تھا۔ عزائے امام مظلوم کی ابتدا ہو چکی تھی۔ اس سے بڑا معجزہ نہیں ہو سکتا کہ واقعہ رونما ہونے سے پہلے اس پر گریہ کیا جائے، اس کا ذکر کیا جائے۔ اور یہ معجزے کے حوالے سے انشاءاللہ آگے چل کر آپ سے بات کریں گے کہ عزائے امام مظلوم معجزہ کیسے ہے۔ تو یہ تو دوستو عزائے امام مظلوم کا پہلا مرحلہ تھا جو واقعہ کربلا سے پہلے تک جاری رہا، لیکن واقعہ کربلا 10 محرم کے بعد عزائے امام مظلوم پھیلنا شروع ہوئی اور بڑھنا شروع ہوئی۔ یزید وقت نے، حاکم وقت نے ایک لق و دق صحرا میں غریب کربلا کو شہید کر کے سوچا تھا کہ شاید یہ نام و نشان مٹ جائے گا، لیکن جس حسین پر گریہ کائنات کی خلقت سے پہلے جاری تھا، جس حسین کا ذکر کائنات کی خلقت سے پہلے جاری تھا، وہ امام علی مقام کی شہادت کے بعد کیسے رک سکتا تھا۔ کربلا کے بعد جو دوسرا مرحلہ شروع ہوا، سب سے پہلے تو خطہ عرب میں پھیلا،
اور عرب سے نکل کے پھر وہ افریقہ کی طرف گیا اور ہندوستان کی طرف آیا اور دیگر دنیا کے مختلف حصوں کی طرف اس اذان نے سفر کیا. جہاں جہاں خبر شہادت امام مظلوم پہنچتی گئی وہاں عزاداری کا نفاذ ہوتا گیا، عزاداری رائج ہوتی گئی. اس پہ مختلف کتابیں لکھی گئیں اور بہت سیر حاصل اس پہ محنت کی گئی ہے. ہمارے جید علماء نے اس پر بہت ریسرچ کی کہ کس طریقے سے خطہ عرب سے باہر شیعت پھیلی اور خطہ عرب سے باہر کیسے عزائے امام مظلوم پہنچی. ہمارا فوکس اگر ہم اس پوری تاریخ کا جائزہ لینا شروع کریں گے تو ایک بار پھر مجھے عرض کرنا پڑے گا کہ ہزاروں گھنٹے درکار ہیں اور ہزاروں صفحات درکار ہیں. میرا فوکس یہ ہے کہ ہم امریکہ میں عزاداری امام حسین کب اور کیسے رائج ہوئی، اولین شیعہ یہاں کیسے آئے، تو میرا فوکس یہ ہے کہ ہم اسی پہ فوکس رکھیں. بس ہماری کوشش یہ رہے گی کہ اس موضوع کو بہت زیادہ وسیع نہ کیا جائے اور اسے صرف امریکہ میں عزاداری کی تاریخ تک ہی محدود رکھا جائے. غالباً 1885 اور 1890 کے درمیان کا وہ دور ہے جس میں اولین شیعہ امریکہ تشریف لائے. یہ اگر آپ اس تاریخ کو دیکھیں تو یہ وہ دور ہے کہ جب خطہ عرب، یورپ اور اس پورے علاقے میں شدید جنگ اور لڑائی چل رہی تھی. جو وہاں کے شیعہ آبادی تھی، خاص طور پہ لبنان اور مصر کی، انہوں نے اپنے بچوں کو اس جنگ کا ایندھن بننے سے بچانے کے لیے انہیں ہجرت پر مجبور کیا. لبنان اور مصر سے یہ لوگ چھوٹے چھوٹے گروپس میں ایک ایک دو دو کی تعداد میں چلے اور امریکہ کے لیے عازم سفر ہوئے. تو یہ وہ دور تھا 1885 اور 1890 کے درمیان جب لوگوں نے امریکہ کا رخ کیا، اور جو یہ کہا جا سکتا ہے کہ اولین مسلم بھی یہی تھے جو امریکہ میں تشریف لائے. اور جو مین علاقے تھے ان کی رہائش کے وہ ڈیٹرائٹ، مشیگن اور انڈینیپلس، یہ 3 علاقے تھے جہاں یہاں کاروں کی بہت زیادہ بڑی فیکٹریز تھیں جس میں ملازمت آسانی سے مل جاتی تھی. تو یہ احباب، شیعہ احباب مصر اور لبنان سے ان علاقوں میں آ کر آباد ہونا شروع ہوئے. اس کے بعد کا جو دور تھا اس میں پھر 1920 کے قریب ایک بہت بڑی تعداد میں لیبنیز شیعہ جو تھے وہ امریکہ میں تشریف لائے، وہ بھی انہی 3 علاقوں میں آباد ہوئے. اور ڈیٹرائٹ میں ایک علاقہ تو ایسا تھا جہاں پر کسی کو شیعہ سنی کا علم ہی نہیں تھا، کیونکہ وہاں صرف شیعہ تھے، تو وہ لفظ ہی رائج نہیں تھا، وہ بس مسلمان کا لفظ رائج تھا. اور میری معلومات کے مطابق، جو میری کچھ دوستوں سے بات ہوئی اور کچھ ویڈیوز میں نے دیکھی، کچھ کتابیں میں نے پڑھی، معلومات کے مطابق وہ دور وہ تھا کہ جب ایک فارم فل کرایا جاتا تھا جب آپ جاب کے لیے یہاں آتے تھے 1800 میں، تو اس میں مذہب کا ایک خانہ ہوا کرتا تھا، تو اس میں سب اپنے اپنے مذہب درج کیا کرتے تھے. لیکن جب اسلام کا نام آتا تھا تو اسلام سے کوئی واقف نہیں تھا. وہ جانتے کہ وہ پوچھتے تھے کہ کیا ایسا بھی کوئی مذہب ہے کہ جس کا نام اسلام ہے، تو وہ نو ریلیجن لکھ دیتے تھے، کیونکہ وہ اسلام کا خانہ نہیں تھا تو وہ نو ریلیجن لکھ دیا کرتے تھے. یہ اس زمانے کی بات ہے. اور اس سفر کے مصائب میں بہت سارے مومنین جو مکتب اہل بیت کے ماننے والے جو لبنان اور مصر سے ہجرت کر کے یہاں آ رہے تھے، رستے میں صعوبتیں بھی برداشت کی، وہ ایک الگ تاریخ ہے کہ کس طریقے سے ان کا قتل عام ہوا. بعد کے زمانوں میں پھر ایران سے شیعہ جو تھے وہ یہاں تشریف لانا شروع ہو گئے، اور ایک بہت بڑی تعداد میں لبنانی، مصری اور ایرانی، عراقی شیعہ یہاں آ کر آباد ہونا شروع ہوئے. اور یہ بھی دلچسپی کا امر آپ کے لیے رہے گا کہ 2 روایات، ایک کہتے ہیں کہ انڈینیپلس میں پہلا ادارہ قائم ہوا، شیعہ پہلا ادارہ انڈینیپلس میں قائم ہوا. کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ نہیں، ڈیٹرائٹ میں جو ابھی بھی وہ عمارت موجود ہے اور اس پر ڈاکومنٹریز بھی بن چکی ہیں کہ پہلا ادارہ ڈیٹرائٹ میں بنا. اور یہ ادارہ ایک سنی، مصر کے ایک سنی صدر نے اس کو فنڈ کیا، سارے پیسے مصر کے ایک سنی صدر نے بھیجے. اس پر بعد میں انشاءاللہ جب ہم ڈیٹرائٹ کا سفر کریں گے تو ڈیٹرائٹ کی عزاداری کے بارے میں جب آپ سے بات کریں گے، تفصیلات جب آپ کو آگاہ کریں گے تو تب انشاءاللہ اس باقی تفصیلات سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے. ایک سوگواری کا واقعہ یہ بھی ہے کہ 2 بھائی جب امریکہ داخل ہوئے تو جس ٹرین میں سفر کر رہے تھے اس ٹرین کو لوٹ لیا گیا. ان دونوں بھائیوں کے پاس کچھ سلطنت عثمانیہ کے کچھ گولڈ کے سونے کے سکے تھے. انہوں نے انہیں چھپانے کے لیے ٹرین کے نیچے پھینک دیا. کسی نے اس کو دیکھ لیا
تو ان دونوں بھائیوں کو ذبح کر دیا گیا اور ان کی لاشیں ماں درختوں سے لٹکا دی گئیں. تو یہ واقعہ باقاعدہ اخباروں میں اس وقت کے اخباروں میں اور نیوز میں رپورٹ ہوا، اور جس کی ڈاکومنٹری پروف ابھی بھی موجود ہے، مختلف تاریخ کی لائبریریوں میں دیکھا جا سکتا ہے. تو یہ ایک سوگواری کا واقعہ وہ تھا جو رپورٹ ہوا، لیکن اس کے علاوہ بہت سارے ایسے مومنین تھے، مکتب اہل بیت کے ماننے والے تھے، جو ہجرت کر کے یہاں آئے تو وہ اپنی ہجرت کو مکمل نہیں کر سکے، بلکہ وہ رستے میں مار دیے گئے، شہید کر دیے گئے. یہ تو وہ چھوٹی سی تاریخ تھی کہ یہاں شیعہ کس زمانے میں اور کس وقت میں آنا شروع ہوئے. ہم ان نشستوں میں زیادہ تر بات کریں گے جو ہماری اردو اور پنجابی عزاداری ہے، جو ہندوستان اور پاکستان کی عزاداری ہے، وہ یہاں کیسے رواج پائی. تو میری معلومات کے مطابق 1930 اور 40 کے درمیان کا جو عرصہ ہے، وہ عرصہ ہے کہ جب ہندوستان سے شیعہ حضرات محبان اہل بیت نے امریکہ کو اپنا وطن قرار دیا، اور وہ ہجرت کر کے ہندوستان سے، اور جو موجودہ پاکستان کا علاقہ بھی ہے، اس علاقے سے بھی نکلے اور امریکہ کے لیے عازم سفر ہوئے. ان میں جو ابتدائی لوگ تھے، جو میری معلومات کے مطابق جو مجھے کچھ صفحات سے معلوم پڑا یا جن سے میں نے رابطہ کیا اور معلوم ہوا، ان میں جو ابتدائی ہندوستانی لوگ تھے وہ ڈائریکٹ ہندوستان سے یہاں نہیں آئے تھے، بلکہ وہ اس سے پہلے ہی انگلستان میں، لنڈن میں، انگلینڈ میں آباد تھے، اور انگلینڈ سے وہ اپنے خاندانوں کے ساتھ امریکہ کے لیے ایک بحری جہاز میں عازم سفر ہوئے اور یہاً پہنچے. تو یہ غالباً 1930 اور 40 کے درمیانی دور تھا کہ جب وہ یہاں پہنچے. اور ظاہر ہے، میں نے جیسے ابتداً آپ سے گزارش کی تھی اور ابتدائی گفتگو میں عرض کیا تھا کہ انسان نے اکیلے سفر نہیں کیا، بلکہ وہ ایک اپنی تہذیب اور روایات کے ساتھ سفر کرتا رہا. اور ہم یہ یقین رکھتے ہیں، یہ گمان رکھتے ہیں، یہ خوشگمان ہونا چاہیے ہمیں کہ جب یہ سادات گھرانے تھے جو منتقل ہوئے امریکہ، تو یہ ایک عزاداری کی ایک تہذیب اپنے ساتھ لے کر امریکہ منتقل ہوئے. دوستو، ہم جب شہر بشہر عزاداری کی تاریخ پر بات کریں گے تو پھر ان تمام خاندانوں پر، ان تمام گھرانوں پر بات کریں گے جو یہاں ابتداً آ کے آباد ہوئے. میں جس شہر میں مقیم ہوں، شکاگو، پہلی ابتدائی ویڈیوز جو ہیں، یہ نشستیں جو ہیں آپ کے ساتھ شکاگو کے حوالے سے رہیں گی. اور میں جانتا ہوں کہ اب تک کی گفتگو شاید کافی طویل ہو گئی، لیکن یہاں تک پہنچنے کے لیے اپنی بات میں ان سب باتوں پر بات کرنا بہت ضروری تھا. تو دوستو، شکاگو شہر مشیگن، لیک مشیگن کے کنارے آباد یہ خوبصورت شہر امریکہ کا آبادی کے حوالے سے تیسرا بڑا شہر ہے. لاس اینجلس اور نیو یارک کے بعد یہ تیسرا بڑا شہر ہے آبادی کے حوالے سے. خوبصورت آرکیٹیکٹ اور لاجواب شہر. اس کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ دنیا کے چند صاف ترین ڈاؤن ٹاؤنز میں سے، بلکہ دنیا تو نہیں کہنا چاہیے، امریکہ کے جو بڑے ڈاؤن ٹاؤنز ہیں ان میں چند ایک جو صاف ترین ڈاؤن ٹاؤنز ہیں ان میں سے ایک ہمارے شکاگو کا ڈاؤن ٹاؤن ہے. اور یہ شہر شکاگو جو الینوائے اسٹیٹ ہے، یہ اس کا ایک شہر ہے. الینوائے اسٹیٹ جسے لینڈ آف لنکن بھی کہا جاتا ہے، کہ ابراہیم لنکن جو تھے وہ اسی لینڈ سے تعلق رکھتے تھے. تو یہ بھی ایک وجہ شہرت ہے الینوائے کی اور شکاگو کی. اور الینوائے کا جو کیپٹل ہے وہ اسپرنگ فیلڈ ایک شہر ہے، جو چھوٹا سا ٹاؤن ہے، وہ اسپرنگ فیلڈ ہمارے الینوائے کا کیپٹل ہے. اور الینوائے کے بہت سارے بڑے شہروں میں سے جو سب سے بڑا شہر ہے، جو نون شہر ہے، وہ شہر شکاگو ہے. جب ہم شکاگو کا نام لیتے ہیں، شکاگو کا ذکر کرتے ہیں، تو وہ سارے سبربز بھی ہم کاؤنٹ کر لیتے ہیں جو بنیادی طور پر شکاگو نہیں ہے. مثلاً مختلف کاؤنٹیز میں بٹا ہوا یہ شہر ہے اور مختلف نیبرہڈز ہیں، تو ہر نیبرہڈ کا الگ نام ہے. لیکن اگر ہم آپ کو صرف وہ ایک نیبرہڈ بتائیں کہ یہ شامبرگ ہے، یہ نیپرویل ہے، یہ ایلجن ہے، یہ کارپینٹرز ویل ہے، تو وہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کہ یہ کہاں ہے. تو وہ اسی لیے جب کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کا تعلق کہاں سے ہے، تو وہ ایک ہی جواب دیا جاتا ہے کہ شکاگو. اور شکاگو کا اندازہ آپ اسے لگا لیجئے کہ شہرت کا، کہ شکاگو کی وجہ سے اس کے سببز بھی پہچانے اور جانے جاتے ہیں. تو جیسا میں نے عرض کیا کہ اس کی ایک وجہ شہرت تو ابراہیم لنکن ہے، دوسری اس کی وجہ شہرت ہمارے
प्रेसिडेंट जनाब बराक हुसैन ओबामा हैं, जो इसी शिकागो लैंड एरिया से ताल्लुक़ रखते थे। और एक तीसरी बहुत शोहरत की वजह इसकी ये है कि ये तारीख़ के सबसे बड़े डॉन अल कैपोन का सिटी भी कहलाता है। और एक ज़माना ऐसा भी आया था कि ये पूरा शहर शिकागो जल के खाकिस्तर हो गया था और ये दोबारा से बनाया गया, एक नया शहर आबाद किया गया। तो दोस्तों, शिकागो में इब्तिदाई शिया कब आना शुरू हुए, इस पर मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। मैंने जो अपने तौर पे राब्ते किए और कुछ दोस्तों से मालूमात, कुछ बुज़ुर्गों से मालूमात, कुछ अखबारों से, कुछ किताबों से जानने की कोशिश की, तो कोई एक दुरुस्त तारीख़ सामने नहीं आ सकी कि ये सन था जब अव्वलीन शिया यहाँ आके आबाद होना शुरू हुए। अलबत्ता ये ज़रूर मिलता है कि 1940 और 1950 के करीब मुसलमान आबादी यहाँ आबाद होना शुरू हो गई थी, बल्कि उससे भी कुछ थोड़ा सा पहले 1920-25 में। ये मैं उन मुसलमान लोगों की बात कर रहा हूँ जो हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले थे, जो मौजूदा ख़ित्ता हिंदुस्तान, इंडो पाक जिसे कहा जाए, ये वो दो लोग थे जो यहाँ पर 1930s के बाद आके आबाद होना शुरू हुए। उनमें कुछ शिया भी थे और बाकी सुन्नी मसलक से ताल्लुक़ रखने वाले लोग भी थे, लेकिन ये 30s और 40 का दरमियान का हिस्सा है जिसमें शिकागो में मुसलमान आके आबाद होना शुरू हुए। और मेरी मालूमात के मुताबिक जो इब्तिदाई शिया घराने थे वो रिज़वी सादात से उनका ताल्लुक़ था और हैदराबाद दक्कन से वो यहाँ मुंतकिल हुए, और उन्होंने अपने तौर पर कोई अज़ादारी की या नहीं की, इसकी मुझे मालूमात हासिल नहीं हो सकी। लेकिन कुछ रिज़वी घराने ऐसे थे, चंद अफराद, 2-3 अफराद ऐसे थे जो अर्ली 40s में, 42-43 में यहाँ आकर शिकागो आबाद हुए। अब ये बहुत सारी रिवायात हैं, मुख्तलिफ लोग हैं जो मुख्तलिफ आरा रखते हैं जिनसे मैंने मालूमात हासिल की। कुछ लोग कहते हैं कि जी 52-53 में पहली मजलिस मुनक्किद हुई, कुछ लोग कहते हैं नहीं 60 में पहली मजलिस मुनक्किद हुई। उस दौर में कोई बाकायदा मजलिस नहीं होती थी, ये तो ऑथेंटिक बात है जो मेरी मालूमात है कि घरों में अपने तौर पर 2-4 लोग इकट्ठे होकर अज़ादारी किया करते थे और इमाम मज़लूम का जिक्र किया करते थे। कहीं 2 आदमी थे तो उन्होंने बैठकर जिक्र इमाम मज़लूम कर लिया, कहीं किसी और को सुन्नी भी आ जाया करते थे, उसमें 3-4 लोग बैठकर जिक्र इमाम मज़लूम किया करते थे। घरों में फुरादा कहीं 2 लोग, कहीं 4 लोग, कहीं 5 लोग मजलिस किया करते थे। 60s का वो दौर था कि जब यहाँ तकरीबन 20 से 25 शिया घराने आबाद हो चुके थे। अपनी इस नशिस्त में कोशिश करूँगा कि जिनके नाम लेना बहुत ज़रूरी है उनके नाम लूँ, और बाकी मैं कोशिश करूँगा कि नामों से मैं इज्तिनाब करूँ। उसकी वजह यह है कि रिवायात मुख्तलिफ है, मुख्तलिफ शख्सियात के नाम आते हैं, और ऐसा ना हो कि मैं एक नाम लूँ और किसी दूसरे साहब की दिल आज़ारी हो। तो इसलिए मैं कोशिश करूँगा कि जिनके नाम लेना बहुत ज़रूरी है सिर्फ वही नाम लूँ, और बाकी नामों से मैं कोशिश करूँगा इज्तिनाब करता चला जाऊँ। तो 60s में यहाँ तकरीबन 16 से 18 घराने ऐसे थे जो यहाँ पर आके आबाद हो चुके थे, और उसके बाद घरों की मजालिस, इक्का दुक्का मजालिस हुआ करती थी। अगर आप कनाडा जाएं तो वहाँ एक बहुत कदीमी इदारा है जो 1970 में 68-70 में बना था, हुसैनिया पासमोर। ये इदारा कायम किया था जनाब क़िबला अल्लामा फ़रत मूसवी साहब ने, और जो मेरी फ़रत मूसवी साहब से ज़ाती गुफ्तगू हुई, मैंने उनसे बैठकर जो सवालात किए, उनसे मुझे मालूम पड़ा कि 1967 में यहाँ एक मजलिस मुनक्किद की गई जो थोड़ी ज़रा बड़े पैमाने पर, वैसे तो घरों में छोटी छोटी मजालिस होती थी, एक बड़े पैमाने पर मजलिस मुनक्किद की गई। जब ये मजलिस मुनक्किद की गई तो इसका दिलचस्प वाक़या ये है कि जो सुन्नी दोस्त, सुन्नी भाई इसमें मजलिस में शिरकत हुए, वो रंगीन कपड़े पहन के आ गए, मुख्तलिफ रंगों के। उनको ये अंदाज़ा नहीं था कि ये मजलिस में क्या होगा, कैसे मजलिस मुनक्किद होगी। तो फिर उन्हें बताया गया, ये फ़रत मूसवी साहब क़िबला ने मुझे ख़ुद जो बताया, मैं वो आपसे बात कर रहा हूँ। फिर उन्हें बताया गया कि ये मजलिस इमाम हुसैन है और ये गम है, इसमें सोग मनाया जाएगा नवासे रसूल का। तो फिर उनको कपड़े तब्दील करवाए गए, और आइंदा सालों में, आइंदा मजालिस में जब उन्हें बुलाया गया तो ये मेक श्योर किया गया कि वो अज़ाई लिबास में मजलिसों में शिरकत करें। तो ये इब्तिदाई गुफ्तगू आपसे रही कि शिकागो में मजालिस का आगाज़ कैसे हुआ। बहुत दिलचस्प वाक़यात हैं, इंशाअल्लाह अगली नशिस्त में आपके साथ मज़ीद वाक़यात शेयर करेंगे और बताएंगे आपको कि यहाँ पहली मजलिस कैसे मुनक्किद हुई,
पहला इदारा कैसे कायम हुआ, किस तरीके से। मैं वो एक शेर आपने सुना होगा कि मैं अकेला ही चला था जानिब मंजिल मगर लोग साथ आते गए और कारवां बनता गया। मैं इसका दूसरा मिसरा थोड़ा सा तब्दील करके अक्सर दोस्तों में पढ़ता हूँ, वो कुछ यूँ के लोग अलग होते गए और बारगाह बनता गया। तो वो फिर लोग बढ़ते भी चले गए और इदारों की ज़रूरत भी रही। मैं उन वजूहात पर बिल्कुल भी डिस्कस नहीं करूँगा, उस पर बिल्कुल बात नहीं करूँगा कि वो वजूहात क्या थी कि अलग इदारे बने। अलग इदारों की ज़रूरत मैं ये समझता हूँ कि वो उस वक्त की ज़रूरत थी कि एक नया इदारा बनाया जाए, उस इलाके के मुमिनीन की ज़रूरत थी कि नया इदारा बनाया जाए, तो वो इदारे बनते चले गए। तो दोस्त अहबाब, आज की नशिस्त चूँकि काफ़ी तवील हो गई है, हम इस आज की नशिस्त को यहीं इख्तिताम पजीर करते हैं और इंशाअल्लाह ताला अगली नशिस्त में आपके साथ शेयर करेंगे कि जो पहली मजलिस हुई वो किसने पढ़ी, कैसे हुई, कौन कौन लोग बीच में शरीक हुए और किन किन की काविश थी। तो अगली नशिस्त में इंशाअल्लाह आपके साथ वो तमाम मालूमात शेयर करेंगे और आपके साथ अगली नशिस्त में ये भी शेयर करेंगे कि एक मजलिस बड़ी अजीब व गरीब अंदाज में मुनक्किद हुई कि 2 शिया अफराद ने एक कॉलेज की दीवार पर बैनर लगा दिया, छोटा सा चिट लगा दी कि मजलिस हुसैन, अगर कोई शिरकत करना चाहे तो इस नंबर पर रब्ता करे। तो ये भी हम आपको बताएंगे कि ये 2 खूबसूरत अफराद कौन थे जिन्होंने ये मजलिस मुनक्किद की थी। तो स्टे ट्यून्ड और चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कोई सवाल है, कोई बात है तो मुझे ज़रूर कमेंट्स में बताइए और इंशाअल्लाह ताला अगली नशिस्त में शिकागो के हवाले से फिर आपके सामने हाजिर होंगे और शिकागो के मुख्तलिफ अज़ाख़ाने, मुख्तलिफ बारगाहें आपके साथ शेयर करेंगे। अगली नशिस्त तक के लिए मुझ नूर अली नूर को इजाज़त दीजिए और आप देख रहे हैं अपनी बात। अस्सलामु अलैकुम और या अली मदद।